औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आगाज़ नाव से डरना, तर्ज़ कौहन पे अड़ना, मंज़िल यही कठिन है कौमों की ज़िंदगी में। आज हमारे साथ हमारे मुल्क की एक ऐसी नामवर शख्सियत मौजूद हैं जिनका काम कवानीन में जो ऐसे मसाइल पैदा, कवानीन ने मसाइल पैदा कर दी। कवानीन का मकसद तो होता है मसाइल को हल करना, लेकिन बाज़ कवानीन ऐसे हमारे यहाँ बने हुए हैं जो मसाइल पैदा करते हैं, मसाइल हल नहीं करते। इस काम को जो है वो लेकर चल रहे हैं, रिसर्च करते हैं और फिर आला काम तक जो है वो अपनी जो रिपोर्ट्स पेश करते हैं। मेरी मुराद रिसर्च फोरम ऑफ लॉ एंड जस्टिस के प्रेसिडेंट जनाब मोहम्मद समीउल्लाह खान एडवोकेट से है। मोहम्मद समीउल्लाह खान एडवोकेट अपने वक्त के मुमताज़ पार्लियामेंटेरियन जनाब हाजी सैफुल्लाह खान रहमतुल्लाह अलैह के साहबजादे हैं और बड़ी हमें इंस्पायरेशन मिलती है जब भी इनसे मुलाकात होती है। मुझे बहुत कुछ सीखने का इनसे मिलता है। बहुत शुक्रिया समीउल्लाह साहब आपकी तशरीफ़ आवरी का। आज हम कुछ जो मेडिकल लीगल सर्टिफिकेट है उस हवाले से जो आपने वर्क किया उस हवाले से मैं बात करूँगा कि ज़रबात के मुकदमात में डॉक्टर मेडिकल लीगल सर्टिफिकेट जारी करता है। आजकल इस शोबे में बेहद करप्शन है और डॉक्टर हजरात रकम लेकर गलत मेडिकल सर्टिफिकेट जारी कर रहे हैं, लेकिन इस मेडिकल लीगल सर्टिफिकेट के ख़िलाफ़ मेडिकल बोर्ड में अपील का तरीका इंतहाई पेचीदा है। सबसे पहले मुल्ज़म मजिस्ट्रेट की अदालत में दरख्वास्त देकर मेडिकल लीगल सर्टिफिकेट की नकल मेडिकल ऑफिसर से लेने की इजाज़त हासिल करता है और मेडिकल सर्टिफिकेट की नकल हासिल करने के बाद दोबारा मजिस्ट्रेट को मज़रूब को दोबारा मुआयना के लिए मेडिकल बोर्ड की दरख्वास्त देना होता है, जिस पर मज़रूब को तलब करके इस पर अहकामात जारी किए जाते हैं। इस तमाम तरीक़ाकार में तकरीबन 15 यौम लग जाते हैं। दोस्तों, ये जो मैं इंट्रो दे रहा हूँ आज के टॉपिक का, जिस पे हम समीउल्लाह खान साहब की गुफ्तगू जो है वो सुनेंगे, इसमें ये जो कॉम्प्लिकेशंस हैं कि तमाम तरीक़ाकार में तकरीबन 15 यौम लग जाते हैं और फिर भी मज़रूब की मर्ज़ी है कि मेडिकल बोर्ड के सामने पेश हो या ना हो। इस तरीक़ाकार की बजाय मेडिकल लीगल सर्टिफिकेट जारी होने के बाद मुल्ज़मान को हक होना चाहिए कि वो मेडिकल ऑफिसर से बराह रास्त मेडिकल लीगल सर्टिफिकेट की नकल हासिल करके मेडिकल बोर्ड में मज़रूब के दोबारा मुआयना की दरख्वास्त दायर करें। अगर मेडिकल बोर्ड और मेडिकल ऑफिसर की तरफ से दी गई ज़रबात में फ़र्क हो तो मेडिकल ऑफिसर के ख़िलाफ़ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाए। फ़ौजदारी कवानीन में इस्लाह फरमाकर आवाम को रोज़मर्रा ज़िंदगी में पेश आने वाली इन परेशानियों से बचाया जा सकता है। ये जो मैंने आपके सामने अल्फाज बोले हैं, इसकी तरफ तवज्जो दिलाई है जनाब समीउल्लाह खान साहब ने, और आपने ये सब कुछ एक रिसर्च पेपर की शक्ल में जो है वो लिख कर जो है तमाम जो है चीफ़ जस्टिस साहबान सूबों के और हमारे जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो है हमारी, उनको भी भेजा है, तमाम चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भी भेजा है, जितने भी मुक़्तदर अदारे हैं और जो बॉडीज़ हैं उनको भी भेजा है। समीउल्लाह खान साहब, आप इस हवाले से हमारे जो कानून के तालिब इल्म हैं उनके लिए और अवामुल नास के लिए आपने जो ये पॉइंट रेज़ किया है बड़ा इम्पॉर्टेंट है। मुझे भी बड़ा जो है इस हवाले से बड़ा, मैं तो समझता हूँ कि बड़ी ब्रेनस्टॉर्मिंग हुई है मेरी कि जनाब आपने ये पॉइंट उठाया। इस हवाले से आप जो है अपना जो है वो इनपुट जो है वो क्या पसंद फरमाएंगे देना? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम अशरफ आसमी साहब, आपका बहुत शुक्रिया। इस टॉपिक पर मैंने आपकी एक दो वीडियोस देखी हैं जो कि बहुत पुरमग़ज़ और मालूमात से भरी हुई थी, तो मुझे भी ये एहसास हुआ कि इस मामले में आपसे डिस्कस की जाए और लोगों तक ये बात पहुँचे कि किस तरह अदालतों में मुकदमाबाजी ज़्यादा हो रही है, डॉक्टर्स की करप्शन क्या है और गलत मेडिकल लीगल सर्टिफिकेट बनवा कर लोग किस तरह से दूसरे बेगुनाह लोगों को मुकदमात में फंसा रहे हैं। तो इस सिलसिले में जो मैंने रिसर्च की और अपने वकालत के शोबे में, वकालत के फील्ड में मैंने देखा है कि डॉक्टर हजरात अक्सर पैसे लेके, रिश्वत लेके गलत और जेली मेडिकल लीगल सर्टिफिकेट, वो ज़रबात जो कि होती भी नहीं है, वो अपने सर्टिफिकेट में लिख कर
اور ہینیس آفینسز تک کے وہ جیلی میڈیکل سرٹیفکیٹ جاری کر دیتے ہیں. اور وہ یہ دلیرانہ اقدام اس لیے کرتے ہیں کہ اس میں اپیل کا جو حق ہے، ملزم یا وہ شخص جس نے یہ ضرب لگائی ہی نہیں ہوتی لیکن وہ بے جا غلط مقدمے میں پھنس جاتا ہے، اس کو اپیل کا حق اتنا پیچیدہ کر دیا گیا ہے کہ وہ سب سے پہلے میجسٹریٹ کو درخواست دے، میڈیکل آفیسر سے اس کی میڈیکو لیگل سرٹیفکیٹ کی نقل لینے کے لیے 2-1 دن اس میں لگ جاتے ہیں. پھر وہ اس میڈیکو لیگل سرٹیفکیٹ کو دوبارہ چیلنج کرنے کے لیے کہ بورڈ بنایا جائے جو کہ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل میں ہوتا ہے، اور مضروب کا دوبارہ معائنہ کرایا جائے کہ ڈاکٹر نے پیسے لے کے غلط میڈیکو لیگل سرٹیفکیٹ جاری کر دیے جبکہ ضربات مضروب کو لگی ہی نہیں ہے یا خود ساخت ضربات ہیں. اس اپلیکیشن کو دینے کے بعد میجسٹریٹ صاحب مضروب کو طلب کرتے ہیں، اور اس سارے پروسیس میں 15 سے 20 دن لگ جاتے ہیں. اکثر تو وہ زخم جو ہوتے ہیں وہ ہیل اپ ہو چکے ہوتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. اور اگر ہیل اپ نہ بھی ہوئے ہوں یا اس طرح کی جس طرح کوئی فریکچر وغیرہ ہو یا اس طرح کا ہو تو وہ بھی مضروب کی آپشن ہے. اگر وہ آرڈر کر بھی دیں 15-20 دن کے بعد کہ مضروب جو ہے وہ میڈیکل بورڈ کے سامنے پیش ہو کے ری ایگزامن کرائے، تو اس کی مرضی ہے کہ وہ جائے یا نہ جائے. پولیس اس مقدمے میں پھر ملزم کے ساتھ کوئی بھی تعاون نہیں کرتی. یہ اتنا پیچیدہ مرحلہ ہوتا ہے، اور عدالتوں میں زیادہ مقدمہ بازی اور کرپشن اور بے گناہ لوگوں کا مقدمات میں پھنسائے جانے کی ایک بنیادی وجہ. اگر اس کو آسان کر دیا جائے، جبکہ میجسٹریٹ کا بیچ میں کوئی کام نہیں ہے اس سلسلے میں. بالکل صحیح کہ اس میں جب میڈیکل لیگل سرٹیفکیٹ جاری کرتا ہے میڈیکل آفیسر، تو اس کا فرض ہونا چاہیے کہ اس کے پاس جو بھی جائے وہ اس کو اسی وقت اس کی کاپی، اٹیسٹڈ کاپی جاری کرے. اور گورنمنٹ آف پنجاب نے اب ہر ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر پر کانسٹیٹیوٹ بورڈ، میڈیکل بورڈ کر دی ہے، اور اسے بتا دی ہے باقاعدہ نوٹیفیکیشن کے ذریعے کہ کون کون سے ڈاکٹر صاحبان اس میڈیکل بورڈ کا حصہ ہوں گے. وہ سمپل جا کے اس میجسٹریٹ کی بجائے اس میڈیکل بورڈ کو جا کے درخواست دے کہ وہ اس مضروب کو بلائیں، اور پولیس کے ذریعے میڈیکل بورڈ اس مضروب کو طلب کرے اور وہ پابند ہو کہ ری ایگزامینیشن کے لیے وہ میڈیکل بورڈ کے سامنے پیش ہو اور دوبارہ میڈیکل اس کا چیک اپ ہو سارا. اور یہ 1 یا 2 دن کا مرحلہ ہے، اور اتنی دیر میں نہ زخم ہیل اپ ہوتا ہے نہ ہی غلط وہ اس پر کوئی ڈیلے ہو سکتی ہے. اور اس سے انصاف کے تقاضے بھی پورے ہوں گے، ڈاکٹرز کی جو کرپشن ہے وہ بھی ختم ہوگی. ڈاکٹر کو پتہ ہوگا کہ اگر میں نے غلط سرٹیفکیٹ جاری کر دیا تو ملزم نے یا جو ملزمان میں سے وہ ابھی فوری میڈیکل بورڈ چلا جائے گا، اور اگر میرے اور اس میں کوئی بھی ڈیفرنس ہوا ضربات میں یا رزلٹ میں تو میرے خلاف شدید ایکشن لیا جائے گا. تو میرا خیال ہے کہ کوئی بھی ڈاکٹر جرت نہیں کرے گا کہ وہ غلط میڈیکل سرٹیفکیٹ جاری کرے. اور وہ بے گناہ لوگ جو ان میڈیکل سرٹیفکیٹس کی وجہ سے عدالتوں میں، تھانوں میں، کچہریوں میں، جیلوں میں جا رہے ہیں، وہ بھی جانے سے بچ جائیں گے، بے جا اخراجات سے بچ جائیں گے. تو میری تو گورنمنٹ آف پنجاب سے خاص طور پر یہ گزارش ہے کہ وہ اس معاملے کو سنجیدگی سے لے، اور بیچ میں میڈیکل اپیل کے حق میں میجسٹریٹ کا جو رول ہے اس کو ختم کر کے ڈائریکٹ میڈیکل بورڈ میں اپیل کا حق دے. بالکل جی، سمیع اللہ صاحب نے ماشاءاللہ بڑے اچھے انداز میں یہ پوائنٹ ریز کیا ہے. دیکھیں، انڈیو لیٹیگیشن کی وجہ سے لوگوں کا ٹائم ضائع ہونا، اور یہ جو تھانے کچہری کی سیاست کرنے والے لوگ ہیں، اور ہمارا جو مزاج خاص طور پر پنجاب میں بنا ہوا ہے کہ جناب کسی کو اٹھا لیا، کسی کو دبا لیا، کسی کو بدماش بنا لیا اور پھر اسی بدماش کو پھر ٹھکانے لگا دیا. تو یہ جو مقدمہ بازی اور یہ جو میڈیکل لیگل سرٹیفکیٹ لے کر کسی کے خلاف ایف آئی آر کٹوا دی جاتی ہے اور پھر اسے چیلنج کرنا، اور یہ پروسیس اتنا کمپلیکیٹڈ اور اتنا ٹائم کنزیومنگ ہوتا ہے کہ وہ اس کے جو بندے اس کی وجہ سے جو ہے وہ مشکلات کا شکار ہو جاتا ہے، جو شخص اس کی وجہ سے مصیبت میں پڑ جاتا ہے. اور ہمارا کلچر ہی ایسا ہے جیلوں کا، تھانوں کا، عدالتوں کا، کہ انصاف جو ہے وہ پھر ایسے ہی لگتا ہے کہ جیسے جو ہے وہ انصاف یہاں پر نہیں ہوگا. لوگ اس لیے پولیس کے پاس جانے سے ڈرتے ہیں، عدالتوں میں جانے سے ڈرتے ہیں کہ انہیں پتہ ہے کہ ہم نے یہاں پر
ہمارا جو ہے وہ بقیہ دیڑ کر رکھ دینے ہیں، رشوت، کرپشن اور یہ سارے معاملات. تو میں اپنی خوش قسمتی سمجھتا ہوں کہ سمیع اللہ خان صاحب آج لاہور ہائی کورٹ میں میرے چیمبر تشریف لائے، اور آج انہوں نے ایک بہت اہم موضوع پر جو ہے وہ گفتگو فرمائی، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ سلسلہ جاری و ساری رہے گا، کیونکہ سمیع اللہ خان صاحب ریسرچ فورم آف لا اینڈ جسٹس کے حوالے سے کافی عرصے سے کام کر رہے ہیں، اور اس حوالے سے ان کی یہ بڑی تگ و تاز ہے کہ یہ اقتدار کے ایوانوں تک یہ باتیں پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اس حوالے سے بڑی سالڈ انہوں نے جو ہے نا وہ منصوبہ بندی کی ہوئی ہے. آپ کا سر بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ. اللہ پاک ہم سب کو سلامت رکھے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.